बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 24 जुलाई 2026 बरोज़ जुमातुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर माह बदलती सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरें और बदलते कानून पर नजर रखने के लिए आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से शहबाज शरीफ का टेलीफोनिक रब्ता, सऊदी टैंकर्स पर हमलों की मजम्मत। सऊदी अरब के वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने टेलीफोनिक रब्ता किया, जिसमें सऊदी अरब के ऑयल टैंकर्स पर हौसियों के हमलों की मजम्मत की गई। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ऑफिस की जानब से जारी होने वाले बयान के मुताबिक ये टेलीफोनिक रब्ता जुमेरात की सुबह हुआ। बातचीत के दौरान वज़ीर आज़म ने बहरा अहमर में सऊदी बहरी जहाज़ों को निशाना बनाए जाने के बुज़दिलाना इक़दाम की शदीद मज़म्मत की है। उनका कहना था इस किस्म की कार्रवाइयाँ मुकम्मल तौर पर नाकाबिल कबूल और बैनुल-अक़वामी कानून की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी है, जबकि बहरी आमदोरफ्त और तजारती जहाज़ रानी के लिए भी खतरा है। ऐसी कार्रवाइयों से खित्ते के अमन, सलामती और इस्तेहकाम को नुकसान भी पहुँचता है। सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान की मुकम्मल यकजहती का इआदा करते हुए वज़ीर आज़म पाकिस्तान का कहना था कि वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और पूरी पाकिस्तानी कौम इस नाजुक वक्त में सऊदी अरब की क़यादत और वहाँ के अवाम के साथ मजबूती और साबित कदमी के साथ खड़ी है। सऊदी अरब के पाकिस्तान में सफारत खाने ने ट्विटर पर अपने बयान में वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के साथ वज़ीर आज़म पाकिस्तान की टेलीफोनिक गुफ्तगू की तस्दीक की है और बयान के मुताबिक वज़ीर आज़म ने एक बार फिर इस अज़म का इआदा किया कि पाकिस्तान सऊदी अरब की सलामती, खुद मुख्तारी, खित्ते की सालमियत और खुशहाली के लिए अपनी गैर मुतज़लज़ल हमायत जारी रखेगा। शहबाज शरीफ ने वली अहद को यकीन दिलाया पाकिस्तान बहरा अहमर, अपना हुर्मत और पूरे खित्ते में अमन, सलामती, इस्तेहकाम और कानूनी बहरी तजारत को जारी रखने के लिए सऊदी अरब और आलमी बरादरी के साथ करीबी ताल्लुक को जारी रखेगा। इलेक्ट्रॉनिक स्क्रीनों की मदद से मस्जिद हरम में ज़ायरीन की आमदोरफ्त मुनज़्ज़म। मस्जिद हरम के दरवाज़ों और बैरूनी सहनों में नस्ब की गई इलेक्ट्रॉनिक गाइडेंस स्क्रीनें नमाजियों और ज़ायरीन को रास्तों और दरवाज़ों की निशानदही में मदद फराहम कर रही हैं, जिससे हजूम को संभालने और अंदर दाखिले के अमल को आसान बनाया जा रहा है। SP के मुताबिक ये स्क्रीनें दरवाज़ों की दस्तयाबी और मताफ और मसई में दीगर लोगों की मौजूदगी से मुतल्लिक लम्हा ब लम्हा ताज़ा तरीन मालूमात फराहम करती हैं, जिससे उम्रा ज़ायरीन और नमाजियों के लिए सबसे मुनासिब और आसान रास्ते का जो इंतखाब करना मुमकिन हो जाता है। इसके अलावा ये स्क्रीन ज़ायरीन को ऊपर की मंजिलों के रास्तों की तरफ भी रहनुमाई जो है वो फराहम करती हैं और जिससे आमदोरफ्त की रवानी बरकरार रहती है और अंदर जो पहुँचने का जो वक्त है वो भी बचता है। ये इक़दाम जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए हजूम को बेहतरीन तरीके से जो है वो कंट्रोल करने और इसके अलावा इंतज़ाम को मज़ीद मौसर बनाने और मस्जिद हरम में फ़राहम की जाने वाली खिदमात के मेयार को बुलंद करने के मुसलसल कोशिशों का एक अहम हिस्सा है। KS रिलीफ की जानिब से ब्राज़ील में 200 टन खजूरें तकसीम। सऊदी इमदादी एजेंसी शाह सलमान ह्यूमैनिटेरियन एंड रिलीफ सेंटर KS रिलीफ की जानिब से जो खजूर की तकसीम की गई है, जिससे 40,363 जो ख़ानदान हैं उनको फ़ायदा पहुंचा है और सऊदी प्रेसिडेंसी के मुताबिक इंतहाई ज़रूरतमंद जो ग्रुप महाजरीन और जो पनाहगज़ीन हैं वो इसमें शामिल हैं। इस प्रोजेक्ट जो है उसको 50 शहरों में जो नाफिज किया गया, जबकि इसके अलावा जनूबी अमेरिका और इसके अलावा जो पैराग्वे मुल्क है उसका ज़रूरतमंद कम्युनिटीज़ में भी खजूरें तकसीम की गई हैं। ये इक़दाम सऊदी अरब की उन जो कोशिशों का हिस्सा है जो KS रिलीफ के ज़रिए अंजाम दी जा रही हैं, ताकि दुनिया भर के दोस्त ममालिक जो हैं उन तक अपनी जो इनकी मदद है ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ की वो पहुँचाई जा सके। सऊदी अरब के जहाज़ पर बहरा अहमर में हमला अमला महफूज रहा। बहरा अहमर में सऊदी मलकियत के जहाज़ जो है जिसका नाम एनसीलिया, उस पर हमले से आग लगी, ताहम वाक़े में किसी अमले के रुकन को नुकसान नहीं पहुँचा। अरब न्यूज़ ने जुमेरात की सुबह अखबारिया के हवाले से बताया कि मुतलका हुकाम ने जहाज़ को महफूज बनाने, अमले की हिफाजत करने और समुद्री माहौल को बचाने के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम किए। सऊदी ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के एक अहदेदार के मुताबिक ऐसे हमले बैनुल-अक़वामी क़वानीन और कायमशुदा असूलों की खिलाफवर्जी है जो तजारती जहाज़ रानी और इसके अलावा जो है उसके अमले की हिफाजत की ज़मानत देते हैं। इससे पहले बरतानवी जो बहरी सलामती मॉनिटर UKMTO ने कहा था कि एक टैंकर ने इत्तला दी है कि उसे सऊदी अरब के मगरबी साहिल पर अल-शकीक
مریخ سے تقریباً 70 سمندری میل جنوب مغرب میں ایک میزائل نے نشانہ بنایا۔ یمن کے حوثی باغیوں نے کہا کہ وہ سعودی عرب پر بحری ناکہ بندی نافذ کر رہے ہیں، جسے خطے کے ممالک نے سخت تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ سعودی عرب اور امریکہ نے جوہری توانائی کے معاہدے پر دستخط کر دیے۔ سعودی وزارت توانائی نے کہا کہ سعودی عرب اور امریکہ نے بدھ کو جوہری توانائی کے پرامن استعمال کے لیے تعاون کے معاہدے پر دستخط کر دیے ہیں۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق بیان میں یہ بتایا گیا کہ یہ معاہدہ دونوں دوست ملکوں کے درمیان تاریخی اسٹریٹجک شراکت داری کے فریم ورک میں آتا ہے۔ یہ پیش رفت گزشتہ سال نومبر میں دورہ امریکہ کے دوران سعودی ولی عہد کی جانب سے جوہری توانائی سے متعلق دو طرفہ مذاکرات کی کامیاب تکمیل کے اعلان کے بعد سامنے آئی ہے۔ یہ ایگریمنٹ، جسے 123 معاہدے کے نام سے وہ جانا چاہتا ہے، اس میں جو واشنگٹن کے لیے کسی دوسرے ملک کے ساتھ جوہری تعاون میں شمولیت کے لیے ضروری ہے، اس پر سعودی وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان اور امریکی توانائی کرس رائٹ نے باضابطہ طور پر دستخط کیے۔ اسے ٹرمپ انتظامیہ نے بائی لیٹرل سیف گارڈ ایگریمنٹ قرار دیا۔ سعودی وزارت نے بیان میں کہا کہ اس معاہدے کا مقصد جوہری توانائی کے پرامن استعمال کے حوالے سے تعاون کو فروغ دینا ہے۔ مہارت، نالج اور ٹیکنالوجی کے تبادلے کو آسان بنانے کے ساتھ اس کا مقصد ایٹمی سیفٹی، ایٹمی سیکیورٹی اور عدم پھیلاؤ کے لیے اعلیٰ ترین بین الاقوامی معیارات کو یقینی بنانے کی کوششوں میں اپنا حصہ بھی ڈالنا ہے۔ قصیم کی مسجد الشبیبیہ آج بھی اپنی اصل تعمیراتی شناخت کے ساتھ برقرار۔ الشبیبیہ مسجد قصیم ریجن کی البدائے گورنریٹ کی نمایاں تاریخی مسجدوں میں سے ایک شمار ہوتی ہے۔ یہ مسجد روایتی نجدی طرز تعمیر کے ایک اہم پہلو کی عکاسی کرتی ہے جو اس خطے کی سماج تاریخ سے جڑا ہوا ہے۔ ایس پی کے مطابق مسجد کو ایک ایسے تاریخی ورثے کی حیثیت حاصل ہے جو آج بھی اپنی اصل حالت میں قائم ہے اور اپنے منفرد تعمیراتی خد و خال کو محفوظ رکھے ہوئے ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ شہری ورثے اور مقامی تاریخ میں دلچسپی رکھنے والے لوگوں کے لیے ایک اہم مقام بن چکی ہے۔ مسجد الشبیبیہ علاقے کی سماجی تاریخ سے گہرا تعلق رکھتی ہے۔ البدائے کمشنری کے شمال مشرقی جانب انیزہ اور البدائے شاہراہ کے سنگم پر واقع یہ مسجد 1934 میں مقامی وسائل سے تعمیر کی گئی تھی۔ ایران اور امریکہ کی جنگ اور خطے میں پڑنے والے اس کے تازہ ترین وہ صورتحال پر بات کریں گے۔ ایران اس پر حملوں میں برطانوی فوجی اڈوں کا استعمال بین الاقوامی قانون کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ نے ایران پر حملوں میں برطانوی فوجی اڈوں کا استعمال بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ ایک بیان میں کہا کہ برطانوی حکومت کا فیصلہ اقوام متحدہ چارٹر کی خلاف ورزی ہے۔ برطانیہ جارحیت کرنے والوں کی مذمت کرنے کے بجائے ان کا ساتھ دے رہا ہے۔ امریکی ایوان نمائندگان نے ایران کے خلاف جنگ روکنے کے حق میں ووٹ دے دیا۔ خیبر ایجنسی اس کے مطابق ایوان نمائندگان میں ایران کے خلاف فوجی آپریشن روکنے کی قرارداد پر ووٹنگ ہوئی۔ قرارداد کے حق میں 214 اور مخالفت میں 208 ووٹ آئے۔ 4 ریپبلکن ارکان نے ڈیموکریٹس کے ساتھ مل کر قرارداد کے حق میں ووٹ دے دیا۔ امریکہ خطے کے تیل اور گیس کے ذخائر میں جو آگ بھڑکا رہا ہے وہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر محمد مخبر کا کہنا ہے کہ خام تیل کی قیمت $100 فی بیرل تک پہنچنے کی وجہ تیل کی پیداوار میں کمی نہیں بلکہ ترسیل اور ٹرانسپورٹ میں پیدا ہونے والی رکاوٹیں ہیں۔ محمد مخبر کا کہنا ہے کہ امریکہ خطے کے تیل اور گیس کے ذخائر میں جو آگ بھڑکا رہا ہے وہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ ایسی جنگ بندی قبول نہیں کریں گے جس سے امریکہ کو اپنے تیل اور اسلحے کے ذخائر دوبارہ بھرنے کا موقع ملے۔ ایرانی پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ امریکہ میدان جنگ میں ناکامی کے بعد دھوکے سے مہلت حاصل کرنا چاہتا ہے تاکہ وہ اپنی قوت دوبارہ بحال کر سکے۔ بیان میں کہا گیا کہ امریکہ کو اپنی وعدہ خلافی کی قیمت چکانا ہوگی۔ ایران فریب پر مبنی ایسی کسی جنگ بندی کو قبول نہیں کرے گا جس سے امریکہ کو اپنے تیل اور اسلحے کے ذخائر دوبارہ بھرنے کا موقع ملے۔ جب تک امریکہ ایران پر حملے جاری رکھے گا جوابی کارروائیاں بھی جاری رہیں گی۔ امریکہ کی جانب سے ایران پر بمباری کے لیے برطانوی ایئر بیس کا استعمال، پاسداران انقلاب کی برطانیہ کو سخت رد عمل کی دھمکی۔ پاسداران انقلاب کا کویت میں امریکی فوجی اڈے پر حملہ، فوجیوں کی ہلاکت کا دعویٰ بھی کر دیا۔ بحر احمر میں تجارتی جہازوں پر حملے، عالمی منڈی میں برطانوی خام تیل کی قیمت $100 فی بیرل سے تجاوز کر گئی ہے۔ بحری جہازوں کی انشورنس کرنے والی کمپنیوں کے گروپ کا ایران یا امریکہ کو ٹول دینے والے جہازوں کی انشورنس پالیسی ختم کرنے کا اشارہ۔ بحری جہازوں کی انشورنس کرنے والی کمپنیوں کے گروپ نے ایران یا امریکہ کو ٹول دینے والے جہازوں کی انشورنس پالیسی ختم کرنے کا اشارہ دے دیا۔ ایک بیان میں کہا گیا کہ انشورنس شپنگ پالیسی کی نئی شق کے مطابق ایران یا کسی بھی ملک کو ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ ٹول پیمنٹ غیر قانونی ہوگی۔
ایسے کرنے والے جہاز کی انشورنس پالیسی ختم کی جا سکتی ہے۔ ایران آبرہ حرمت سے ٹول دیے بغیر گزرنے والے جہازوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کچھ دن پہلے کہہ چکے ہیں کہ وہ بھی آبرہ حرمت سے گزرنے والے جہازوں سے ٹیکس لیں گے، تاہم بعد میں انہوں نے اپنا فیصلہ واپس لے لیا تھا۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔